مسجد سے نیچے اتر رہے ہیں مدرسے سے اور انشاءاللہ مسجد میں جو صلاۃ السلام ہو رہا ہے الوداع تو اس میں شامل ہوں گے انشاءاللہ. آ جاؤ بیٹا آ جاؤ. تو یہ بیٹا میرے ساتھ ہے ماشاءاللہ اور ہم جا رہے ہیں نماز پڑھنے کے بعد نیچے اتر رہے ہیں مسجد سے اور دکھاتے ہیں انشاءاللہ آپ کو آگے کی نماز. اللہ کریم عبادت کو قبول فرمائے اور برکتیں نصیب فرمائے. اپنے رحمتوں کا حساب نصیب فرما. مولا ہماری دلی آرزوؤں کو اپنے پاک بارگاہ میں مستجاب فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی حق صلی اللہ علیہ وسلم صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد المبارک وسلم وجودی والکرم وصلوا علی صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بالحق لا إله إلا الله محمد رسول الله. الرحمن الرحیم. الحمد للہ ہمارے جواد بھائی ہیں, معتکف ہیں, اللہ کے گھر کے مہمان ہیں. اللہ ان کی عبادت کے صدقے ہمیں مدینہ کا اعتکاف, مکہ الحرام کا اعتکاف عطا فرمائے. مسجد نبوی علیہ الصلاۃ والسلام کا قرب, مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اور بقیہ مبارک کا قرب کے اندر اعتکاف کا موقع عطا فرمائے اور ان کی عبادت تلاوت ریاضت اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آمین. جامع نبی کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم. الحمد للہ ہم نے نماز پڑھ لی ہے اور جامع رضا اور ہم جا رہے ہیں اپنے گھر پر. جزاک اللہ خیرا. بہت بہت شکریہ. آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو آپ نے ہمارے چینل انتشام المدینہ کو لائک کرنا ہے, سبسکرائب کرنا ہے, بیل آئیکن کو بھی دبانا ہے. اپنے گھر آ گئے ہیں اور آپ سب سے گزارش کہ آپ نے ایک تعاون کرنا ہے ہمارے ساتھ کہ آپ نے ہماری ویڈیو کو ضرور دیکھنا ہے اور ضرور شیئر کرنا ہے اور ضرور اس ویڈیو کو آپ نے آگے تک پہنچانا ہے. لازمی آپ نے ہمارے ساتھ یہ تعاون کرنا ہے. السلام علیکم.